अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती हैं। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर और प्लैनेट्स की मुंतकिली, जिसमें सन, मून, मरकरी और सैटर्न की वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। हम उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं। हम दुआ गो हैं कि आपका नया साल आपके लिए ढेरों खुशियाँ, बरकतें, रहमतें लेकर आएगा और आपका नया साल बहुत अच्छे से गुजरेगा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी, इस हफ्ते आपको अपने अहम घरेलू मामलात में मज़ीद जिम्मेदारियों को निभाने के मौक़े मैसर आ सकेंगे, जिसमें आपके अहले खाना का तावन भी आपके लिए खुशाइंद साबित होगा। इस हफ्ते बहुत ज़्यादा इम्कान है कि आप अपने दोस्तों के साथ कारोबार में पार्टनरशिप करें, जिसकी वजह से इस हफ्ते आपको अपने माली अमूर में आला दर्जे की कामयाबी मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि पार्टनरशिप के कारोबार की वजह से आपके माली अमूर में बेहतरी आए और आपको आला दर्जे का माली फ़ायदा भी हासिल हो। जहां इस हफ्ते पार्टनरशिप का कारोबार आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, वहां इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि पार्टनरशिप के कारोबार में एहतियात बरतें। अगर आप चाहते हैं कि दूसरे भी आपके साथ इसी तरह मुखलिस होकर कदम बढ़ाएं जिस तरह आप हैं, तो आपको चाहिए हर मामले में दूसरों के साथ मशावरत ज़रूर करें। अपने साथ साथ दूसरों के भी नुक्ता नज़र को समझने की कोशिश करें ताकि आप पार्टनरशिप के कारोबार से भरपूर फ़ायदा उठा सकें, वरना इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपका वक़ार दूसरों की नज़रों में कम हो जाए। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें और हर मामले में दूसरों के साथ मशावरत करने की आदत को अपनाने की कोशिश करें। ये मशवरा आपके पार्टनरशिप के कारोबार के रिलेटेड आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते जुपिटर आपके 10th हाउस में वक़ू पज़ीर होगा, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आपको अपनी सेहत के रिलेटेड मामूली मसाइल का सामना करना पड़े, लेकिन परेशान होने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस हफ्ते आपको अपनी सेहत के रिलेटेड किसी बड़ी बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस हफ्ते आपको कोई भी बड़ी बीमारी होने का अंदेशा बहुत ज़्यादा कम है। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि कोई भी मौसमी बीमारी होने पर घर पर अपना इलाज खुद ना करें, डॉक्टर के पास जाएं और इनकी हदायत पर अमल करने की कोशिश करें। ये मशवरा आपकी हेल्थ के रिलेटेड आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस हफ्ते आपको ये बात समझने की अशद ज़रूरत है कि जब तक आपके सामने आपका माल पड़ा रहे, आपके खर्चों में बेतहाशा इजाफा होता रहे। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने इजाफी माल को स्टोर करने की कोशिश करें। इस सूरत हाल में इन्वेस्टमेंट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इस हफ्ते इन्वेस्टमेंट के ज़रिए आपको आला दर्जे का मुनाफा मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने इजाफी माल को ऐसी जगह महफूज करने की कोशिश करें जहां से आप इसे आसानी से ना निकाल सकें। इस हफ्ते अपने इजाफी माल को इन्वेस्टमेंट के ज़रिए स्टोर करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, क्योंकि यही पैसा आप आइंदा वक़्त में इस्तेमाल करके अपने कई माली मसाइल को हल कर सकेंगे। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते इन्वेस्टमेंट आपके माली अमूर के रिलेटेड आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इस हफ्ते आपको अपने अहले खाना के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के मौक़े मैसर आ सकते हैं, जो कि आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होंगे, जिसकी वजह से कभी इम्कान है कि इस हफ्ते आप अपनी पर्सनल लाइफ में खुद को पुरसकून और पुरइत्मीनान महसूस करेंगे।
اس ہفتے آپ کے اہل خانہ میں آپ کی عزت و وقار میں اضافہ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ کے رشتہ داروں میں کوئی خوشی کی تقریب جنم لے اور آپ اپنے اہل خانہ کے ساتھ اس تقریب میں شرکت فرمائیں۔ وہ لوگ جن کے گزشتہ کئی ماہ سے جائیداد کے تنازعات اپنے رشتہ داروں کے ساتھ چل رہے تھے، اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ کے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جائیداد کے تنازعات حل ہو جائیں اور آپ کے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مضبوط تعلقات قائم ہو جائیں۔ یہ ہفتہ آپ کی پرسنل لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کے جائیداد کے تنازعات کورٹ کچہری میں چل رہے تھے، اس ہفتے ایسے افراد کے جائیداد کے تنازعات باعزت آسانی کے ساتھ حل ہوتے نظر آ رہے ہیں، کی وجہ سے قوی امکان ہے کہ اس ہفتے آپ کے اہل خانہ میں خوشی کی فضا دوڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں، غرور اور تکبر سے اجتناب فرمائیں اور اپنے اہل خانہ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں۔ یہ مشورہ آپ کی پرسنل لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ وہ لوگ جو کہ بے روزگار تھے، اس ہفتے آپ کو روزگار کے اچھے مواقع ملنے کے بہت زیادہ چانسز۔ یہ ہفتہ بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع میسر کرنے کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ پڑھائی کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی میں کی گئی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی کے میدان میں کامیابی حاصل ہوگی۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنی پڑھائی میں دل لگا کر محنت کریں، کیونکہ اس ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی میں کی گئی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ بھی ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، اس ہفتے ایسے اسٹوڈنٹ حضرات کی خواہش پوری ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی اعلیٰ تعلیم کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانے کے مواقع میسر آ جائیں، جو کہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوں گے۔ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی۔ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنی جاب میں دل لگا کر محنت کریں تاکہ وہ اپنی جاب میں اعلیٰ درجے کی کامیابی حاصل کر سکیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے آپ کو اچھا روزگار ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ یہ ہفتہ بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع میسر کرنے کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں، اس ہفتے انویسٹمنٹ کے ذریعے آپ کو اعلیٰ درجے کا منافع ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ سرمایہ کاری کے ذریعے آپ کے مالی امور میں بہتری آئے اور آپ کو سرمایہ کاری کے ذریعے اعلیٰ درجے کا منافع حاصل ہو۔ یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز 60 سے 70% ہیں۔ یہ ہفتہ غیر شادی شدہ حضرات کی شادی کے ریلیٹڈ درمیانے درجے کا ثابت ہوگا۔ اس ہفتے غیر شادی شدہ حضرات کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز نارمل ہیں۔ اس دورانیہ میں غیر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور سوچ سمجھ کر اپنی شادی کے ریلیٹڈ کوئی بھی فیصلہ کریں تاکہ ان کو فیوچر میں کسی قسم کے نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کے اپنے پارٹنر کے ساتھ ازدواجی زندگی میں کچھ تنازعات جنم لے رہے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ان مشوروں پر عمل کر کے شادی شدہ حضرات اپنی ازدواجی زندگی کے تنازعات کو آسانی کے ساتھ حل کر سکیں گے۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کی صحت بہتر رہے گی
اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے بڑے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن اس ہفتے قوی امکان ہے کہ موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے آپ کو کچھ معمولی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں، اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں اور خود گھر پر اپنا علاج کرنے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورے آپ کی ہیلتھ کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی ڈے کی بات کی جائے تو اس ہفتے کی 31 تاریخ اور 3 تاریخ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوگی۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے اور آپ کی زندگی میں آپ کو اور آسانیاں میسر کرے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔ تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔